اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم انت التواب الرحيم دعا فرمائیے یا اللہ ہمارے سلطان شاہ بھوا کا سایہ ہمارے سروں پر دادیل قائم دائی یا اللہ انہیں راضی عمر بالخیر عطا یا اللہ ان کی آل کی خیر فرما یا اللہ انہیں حاسدوں کے حسد سے شریروں کے شر سے ظالموں کے ظلم سے بچا یا اللہ جو بھی ان کے اس مشن میں جو ان کے دست و بازو ہیں یا اللہ ان سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما یا اللہ سارے سادات کی خیر فرما اور یا اللہ ان کے صدقے یا اللہ ہمارے لیے خیر کو مقدر بنا دے. آخر میں ہمارے عمران عرفان قادری صاحب ہر جمعرات کو جو نعتیں پڑھتے مولا ان کی بھی تمام جسمانی روحانی بیماری کو دور فرما. ہماری جو بہنیں اور جو بھائی الہال عالمین جو رشتوں کے انتظار میں ہیں اور ان کے والدین یہ بچوں کی خوشیاں دیکھنا چاہتے ہیں الہال عالمین ان کے والدین کو یہ خوشیاں دیکھنا نصیب فرما اور اسی خوشیوں سے مولا ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا. ہمارے شہزاد لوہار ہمارے عرفان قادری دیگر ہماری جو بہنیں ہیں ہمارے بھائی ہیں مولا پاک ان کو جلد از جلد مولا پاک انہیں نکاح کی سنت سے الہ العالمین انہیں نکاح کی سنت پر عمل کرتے ہوئے مولا ان کے مقدر میں نکاح لکھ دے اور ان کی زندگی کو مولا پاک خوشیوں سے بدل دے. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین.